TAG TV brings you daily news bulletin from Pakistan. Breaking news, views and headlines from Pakistan. TAG TV ke Pakistan studio mein aapko kahenge khush aamdeed. कोई उम्मा के मुहाफिजों ने बहुत सी इन्वेस्टमेंट कर रखी है वहाँ, आगे वो लोग आपके लिए हार लेके नहीं खड़े। जब तक इंशाल्लाह उनको आजादी नहीं मिलेगी हम उनके साथ खड़े रहेंगे। डू नॉट लिव इन अ फूल्स पैराडाइज। बुशरा खान, सारा सना कादिर, कौकब फारूकी, नरजी जुल्फिकार, तूबा शकील, टैग टीवी पाकिस्तान। अस्सलामुअलैकुम, टैग टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूँ कौकब फारूकी। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइंस। वजीर आजम इमरान खान की ज़ेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास। पाकिस्तान में मौजूद अकलियती बरादरी बराबर के शहरी हैं वजीर आजम। सिंध पाकिस्तान की जान है और मुल्क बनाने में सिंध ने अहम किरदार अदा किया, आर्मी चीफ। आओ चले शहीद के घर, ISPR ने नया प्रोमो जारी कर दिया। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में प्लास्टिक बैग्स पर पाबंदी जारी। नवाज शरीफ की रिहायशगाह से सिक्योरिटी खत्म, पुलिस कैबिन्स वापस। सरकारी जमीन की गैरकानूनी अलॉटमेंट नैब ने कायम अली शाह को बेकसूर करार दे दिया। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसील शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। Are you concerned about your future? We invite you to consider Option Canada. I'm a former Canadian Immigration Officer and a senior case analyst, and I've served the Canadian government for 16 years. I provide accurate assessment on every case, and I'll be happy to assist you in making Canada your home. For the past 26 years, we have assisted professionals, business people, senior managers, and the self-employed worldwide to relocate to Canada. We can help you and loved ones back home live the Canadian dream. Do it once, do it right. एरिया इनक्लेव के एन वस्त में मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी, मरगला के पहाड़ों के हसीन व्यू लिए वर्ल्ड क्लास बेहतरीन फैसिलिटीज और एमिनिटीज के साथ दो और तीन बेडरूम के सुपर लग्जरी लाइफस्टाइल अपार्टमेंट और शॉपिंग मॉल, हर अपार्टमेंट विला जैसा रोशन और कुशादा। बुकिंग और तफसीलात के लिए अभी कॉल करें। मैं अपने ओवरसीज पाकिस्तानी बहनों और भाइयों के लिए ला रहा हूँ एक शानदार प्रोजेक्ट, मदीना मॉल एंड रेजिडेंसी। तफसीलात के लिए राबता कीजिए शराज बदर 519-807-8771। ईमेल कीजिए shiraz@propertybrothers.com। आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा से अपनी सेहत को ठीक रखने या किसी भी पुरानी बीमारी या रोग के बारे सलाह लें 416-804-1500, 416-804-1500, 2250 बुवेट ड्राइव ईस्ट, यूनिट 601, ब्रैम्पटन। आयुर्वेद दुनिया का सबसे प्राचीन मेडिकल सिस्टम है। घुटनों का दर्द यानी आर्थराइटिस, डायबिटीज, कोलाइटिस या फिर त्वचा के रोग जैसे सफेद दाग यानी वटीलेगो, सोराइसिस, एक्जिमा आदि का आयुर्वेद में कैसे होता है इलाज, देखें कनाडा के जाने माने आयुर्वेदिक प्रैक्टिशनर वैद्य हरीश वर्मा के साथ। हेल्थ जरूरी है। वैद्य हरीश वर्मा के शो हेल्थ जरूरी है को टीवी चैनलों और यूट्यूब पर देखें और उनसे राब्ता करें 416-804-1500। बुलेटिन में खुश आमदीद। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे, वजीर आजम इमरान खान की जेर सदारत वफाकी काबीना का इजलास हुआ जिसमें फजाई हदूद की बंदिश समेत दीगर अहम उमूर पर गौर किया गया। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
وزیراعظم عمران خان کی زیر صدارت وفاقی کابینہ کا اجلاس ہوا جس میں 7 نکاتی ایجنڈے پر غور کیا گیا۔ بھارت کے لیے فضائی حدود کے استعمال کا معاملہ زیر بحث آیا، جبکہ ارکان نے کمپنیز کو 208 ارب روپے معاف کرانے پر سوالات اٹھائے۔ گیس انفراسٹرکچر سرچارج کی مد میں 208 ارب روپے معاف کرنے پر بحث ہوئی۔ حکومتی معاشی ٹیم نے کابینہ ارکان کو معاملے پر تفصیلی بریفنگ دی۔ اجلاس کے دوران وزیر اعظم عمران خان نے بڑے صنعت کاروں کو ٹیکس معاف کرنے کا نوٹس لے لیا۔ وزیر اعظم نے جی آئی ڈی سی کی مد میں ٹیکس معاف کرنے کا نوٹس لیتے ہوئے عمر ایوب اور ندیم بابر سے تفصیلات طلب کی۔ وزیر اعظم نے اس زمن میں میڈیا پر چلنے والے خبروں پر وضاحت مانگ لی اور کہا کہ ٹیکس معافی سے متعلق ابہام کو دور کیا جائے، عوام کو واضح انداز میں بتایا جائے کہ ٹیکس کیوں معاف کیا گیا۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ گیس انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ سرچارج کے حقائق بتانا ضروری ہے، قومی خزانے کی حفاظت کی ذمہ داری ہے، کسی کو نوازا نہیں جائے گا۔ وفاقی کابینہ نے اسلامی کیلنڈر کا معاملہ وزارت مذہبی امور کو بھجوا دیا۔ وزارت مذہبی اسٹیک ہولڈر سے مشاورت کے بعد رپورٹ پیش کرے گا۔ کابینہ نے تعلیمی اداروں کے ملازمین کی مستقلی پر کمیٹی بنانے کا فیصلہ کیا ہے۔ مذکورہ کمیٹی دیگر اداروں میں ڈیلی ویجز ملازمین سے متعلق بھی فیصلہ کرے گی۔ کابینہ نے کمیٹی برائے سی پیک کے فیصلوں کی بھی توثیق کر دی۔ وزیر اعظم نے کہا کہ سکھ برادری کے لیے ہم ہر قسم کی آسانیاں پیدا کریں گے۔ پاکستان میں موجود اقلیتی برادری برابر کے شہری ہے۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ وزیر اعظم عمران خان کا کہنا ہے کہ سکھ برادری کے لیے ہم ہر قسم کی آسانی پیدا کریں گے۔ پاکستان میں موجود اقلیتی برادری برابر کے شہری ہیں۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے لاہور میں منعقدہ سکھ کنونشن سے خطاب کے دوران کیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ میں دنیا بھر سے آئے ہوئے سکھوں کو خوش آمدید کہتا ہوں، کوشش کریں گے سکھوں کو ایئرپورٹ پر ویزے کی سہولت ملے، پاکستان آنے والے سکھوں کو ملٹیپل ویزے دیں گے۔ وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ بھارت میں بی جے پی حکومت صرف ہندو راج چاہ رہی ہے، وہاں کوئی گائے بھی لے کر جاتا ہے تو اسے قتل کر دیا جاتا ہے۔ کشمیر میں کرفیو لگا کر بھارت نے 80 لاکھ لوگوں کو 29 روز سے بند کر رکھا ہے۔ مسلمان اگر کسی بھی مذہب سے ناانصافی کرے تو یہ دین کی خلاف ورزی ہوتی ہے۔ عمران خان نے کہا کہ ہندو مت سمیت کوئی بھی مذہب انسانوں سے ایسے رویے کی اجازت نہیں دیتا۔ بھارت میں جو ماحول بن رہا ہے مجھے اس پر خوف آتا ہے۔ 20 کروڑ مسلمان ڈر ڈر کر زندگی گزار رہے ہیں۔ بھارت کو آر ایس ایس لے کر چل رہی ہے۔ اقلیتیں خطرے میں ہیں۔ آج مسلمان نشانے میں ہیں، کل دوسروں کی باری ہے۔ خود بھارت کو بھی آر ایس ایس نظریے سے خطرہ ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ پاکستان اور بھارت ایٹمی ملک ہیں، ٹینشن بڑھی تو دنیا کو خطرہ ہو جائے گا۔ پاکستان کی طرف سے کبھی جنگ کی پہل نہیں ہوگی۔ اکٹھے مل کے یہ کریں اور ہمارا ایک ہی مسئلہ ہے کشمیر کا 72 سالوں سے، تو وہ جانوروں کے معاشرے سے مختلف کرتی ہیں۔ نہیں تو جانور بھی آتا ہے، کھا پی کے بچے پیدا کر کے چلا جاتا ہے۔ آپ کو بھی سب کو اس آئیڈیالوجی کے خلاف آواز اٹھانی چاہیے، کیونکہ اس کا سب کو خطرہ ہے۔ اور پھر ہم دو نیوکلیئر آرم ملک ہیں، اگر یہ آگے ٹینشن بڑھتی ہے تو دنیا کو خطرہ ہے اس سے۔ تو میں نے آپ کے لیے صرف یہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ہماری طرف سے کبھی بھی کوئی کسی طرف پہل نہیں ہوگی۔ ہم کبھی بھی یہ جو سارا اس وقت جو سچویشن کھڑا ہوا ہوا ہے کشمیر پہ، یہ تو کوئی بھی ٹالریٹ نہیں کر سکتا جس میں انسانیت ہے۔ خبر شامل کریں گے، آپ کو بتائیں ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق سندھ کے نوجوانوں کے نمائندہ وفد نے آئی ایس پی آر کا دورہ کیا، جہاں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ان سے گفتگو کی۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا ہے کہ فوجی قوت سے زیادہ طاقتور اخلاقی قوت ہوتی ہے، اور ایمانداری سے اپنا جائزہ نہیں لیں گے تو کوئی ہماری مدد نہیں کرے گا۔ ڈی جی آئی ایس پی آر کے مطابق سندھ کے نوجوانوں کے نمائندہ وفد نے آئی ایس پی آر کا دورہ کیا، جہاں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے ان سے گفتگو کی۔ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کہا کہ سندھ پاکستان کی جان ہے، اور ملک بنانے میں سندھ نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ ہم نے ملک کو وہاں لے جانا ہے جو اس کا حق بنتا ہے۔ اگر ہم ایمانداری سے اپنا جائزہ نہیں لیں گے تو کوئی اور ہماری مدد نہیں کرے گا۔ ہم نے پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے تو میرٹ کی بنیاد پر کام کرنا ہوگا۔ سندھ جو ہے پاکستان کی جان ہے، پاکستان کے بنانے میں سندھ کا بہت اہم رول تھا۔ آج وہ ہمارے بیسٹ جوان ہیں، تو بہت ماشاءاللہ جفاکش اور محنتی اور بہت لائل، بہت وفادار جو ہے ہمارے جوان ہیں۔ اگر ہم اپنے آپ کو ایمانداری سے نہیں دیکھیں گے تو کوئی ہماری ہیلپ نہیں کرے گا۔ ہمارے فوج میں ایک میرٹ کا سسٹم، آپ لوگ جو ہیں نئی جنریشن جو ہے، یہ آپ لوگ امید ہیں۔ ہم نے پاکستان کو وہاں لے جانا ہے جو اس کا حق بنتا ہے۔ یہ سوچنا پڑے گا ہم سب کو کہ ہم نے پاکستان کو اگر آگے لے کے جانا ہے تو میرٹ کی بیس پہ جا سکتے، کہ محنت کا کوئی نعمت بدل نہیں ہے۔
जिस डायरेक्शन में आप जाएंगे पाकिस्तान उस डायरेक्शन में चला जाएगा। कामयाब आदमी जो पानी के रुख के। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि कोई मजहब दूसरों का हक मारने की इजाज़त नहीं देता और फौजी कुव्वत से ज्यादा ताकतवर इखलाकी कुव्वत होती है। हमने कराची को दहशत गर्दों से आजाद कराया, पाकिस्तान का मुस्तकबिल जमहूरियत से वाबस्ता है और नौजवानों के हाथों में है। आर्मी चीफ ने मजीद कहा कि नौजवानों ने पाकिस्तान की क़यादत के लिए तरजीहात तय करनी है और बतौर लीडर पाकिस्तान की समत का तयन करना है। सबसे पहले रिश्ता दुनिया में इंसानियत का होता है, तो किसी मजहब में भी इसकी इजाज़त नहीं है कि आप किसी का हक मारें। जो मॉरल अथॉरिटी होती है ना, मॉरल अथॉरिटी अखलाकी कुव्वत, वो फौजी कुव्वत से बहुत ज़्यादा होती है। हमने कराची को दहशतगर्दों से आज़ाद कराया। पाकिस्तान का मुस्तकबिल जो है वो जमहूरियत से ही वाबस्ता है। दिस इज बिगिनिंग ऑफ द चेंज। आप लोग बड़े मजबूत बच्चे हैं, आप यकीन करें आप लोग समुद्र का रुख चेंज कर सकते हैं। हमें आपको नेशनल लेवल पर अपने आप को उस लेवल पर लाना है कि जहाँ हमारी आवाज़ सुनी जाए। पाकिस्तान दुनिया में अपना मकाम हासिल करेगा। दुनिया में जो चेंजेस लाते हैं ना, इनकलाब लाते हैं, वो यूथ लाती है। डायरेक्टर जनरल ISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना है कि यौमे दिफा यौमे शहदा 6 सितंबर को गुज़िश्ता साल की तरह भरपूर तौर पर मनाएंगे, हर शहीद को याद रखा जाएगा। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। डायरेक्टर जनरल ISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर का कहना है कि यौमे दिफा और यौमे शहदा 6 सितंबर को गुज़िश्ता साल की तरह भरपूर तौर पर मनाएंगे, हर शहीद को याद रखा जाएगा। तफसीलात के मुताबिक पाक फौज के शोबा तालुकात आमा ISPR के सरबरा मेजर जनरल आसिफ गफूर ने समाजी राबते की वेबसाइट ट्विटर पर ट्वीट करते हुए कहा कि यौमे दिफा यौमे शहदा 6 सितंबर को गुज़िश्ता साल की तरह भरपूर तौर पर मनाएंगे। DG ISPR ने अपने ट्वीट में कहा कि हर शहीद को याद रखा जाए और हर शहीद के घर जाएंगे, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान और आए चले शहीद के घर। अपने ट्वीट में उन्होंने हैशटैग भी शामिल किया। रब के हुजूर तूवा सुर्ख रुजूर तूवा वो छोड़ा तेरा जान ले गया बात करेंगे नायब ने मलीन नदी की सरकारी जमीन की गैर कानूनी अलॉटमेंट से मुतालिक केस में साबिक वजीर आला सिंध सैयद कायम अली शाह को क्लीन चिट दे दी। मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। सिंध हाई कोर्ट में साबिक वजीर आला सिंध कायम अली शाह के खिलाफ मलीन नदी की सरकारी जमीन गैर कानूनी तौर पर अलॉट करने से मुतालिक केस की समाअत हुई। समाअत के दौरान नायब प्रोसिक्यूटर ने मौके पर इख्तियार किया कि साबिक वजीर आला सिंध कायम अली शाह के खिलाफ कोई शवाहिद नहीं मिले, इसलिए उनके खिलाफ मलीन नदी में गैर कानूनी अलॉटमेंट की इंक्वायरी खत्म कर दी है। सिंध हाई कोर्ट ने नायब के बयान के बाद कायम अली शाह के खिलाफ इंक्वायरी की दरख्वास्त निपटाते हुए उनकी जर जमानत वापस करने का हुक्म दे दिया। अदालत आलिया ने हुक्म दिया कि नैब पहले तहकीकात मुकम्मल करे, बाद में लोगों को गिरफ्तार करे। मजीद खबरों को भी बुलेटिन का हिस्सा बनाएंगे मगर इस शॉर्ट ब्रेक के बाद। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में प्लास्टिक बैग्स पर पाबंदी जारी है, जिसे अवामी हलकों की जानिब से सराहा जा रहा है। यौम आज़ादी के मौके पर शहर इक्तदार में प्लास्टिक बैग्स के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा दी गई थी। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में प्लास्टिक बैग्स पर पाबंदी जारी है, जिसे अवामी हलकों की जानिब से सराहा जा रहा है। यौम आज़ादी के मौके पर शहर इक्तदार में प्लास्टिक बैग्स के इस्तेमाल पर पाबंदी आयद की गई थी। शहरियों की जानिब से हुकूमती इकदाम को सराहा जा रहा है, ताहम इस बात का शिकवा भी किया जा रहा है कि हुकूमत को पाबंदी से पहले उसका मुतबादिल लाना चाहिए था। शहरियों का कहना है कि हम खुद चाहते हैं कि हमारा मुल्क और शहर साफ सुथरा नजर आए, लेकिन हुकूमत को पाबंदी के अलावा मजीद अहम इकदाम उठाना चाहिए। ज़राए बलागे आमा के नुमाइंदे से गुफ्तगू करते हुए एक शहरी रशीद अहमद ने राय दी कि बड़ी बड़ी कंपनीज जो डायरियां और कैलेंडर्स छपवाती हैं, वो इस बार कपड़े के बैग्स पर अपना लोगो छपवाएं ताकि उनकी तशहीर के साथ माहौल दोस्ती का पैगाम भी जाए। ये जो आज हुकूमत जो फैसला किया है कि प्लास्टिक के जो बैग हैं इनको ख़त्म किया जाए और इससे मुल्क को पाक किया, ये बहुत अच्छा फैसला है। ये इंटरनेशनली फैसला है, ये कोई पाकिस्तान का नहीं है, ये तमाम दुनिया में इसको यानी इसी पर अमल किया जा रहा है। इसके बहुत से नुकसान भी हो रहे थे, बहुत सी सफाई में मसला बन रहा था और भी इसके बहुत से यानी मुजर असरा थे, तो ये एक बहुत अच्छा काम हुआ है। मेरे सिर्फ ये तजवीज़ ये है कि जितनी बड़ी कंपनियाँ जो हैं ये जो डायरियाँ कैलेंडर छापती हैं, इनको मेरा मशवरा है कि ये बजाय डायरी और कैलेंडर छापने के ये इस दफ़ा बैग बना के दें कपड़े के लोगों को, उस पर अपना मोनोग्राफ लाएँ ताकि इनकी एडवर्टाइजमेंट भी रहेगी और ये साथ साथ ये है कि लोगों को फ़ायदा भी इसका हो जाएगा। तो तमाम बड़ी कंपनी जितनी भी हैं उनको बिल्कुल नहीं करना चाहिए कि भाई
وہ ڈائریوں کلنڈر میں ڈائریوں کلنڈر کے بغیر بھی گزارا ہو جاتا ہے، آج کل ہر ایک کے پاس موبائل ہے اس میں سب کچھ مل جاتا ہے، بہتر یہ ہے کہ وہ بیگ بنا کے دیں تاکہ ہر بندے کے اپروچ اور اس پہ آ جائے۔ اور جو لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی بیگ بنانا پلاسٹک کے بیگ والی کمپنی جو ہے اس کو، بلکہ اگر کپڑے کے بیگ بنیں گے تو اس سے بہت سی انڈسٹری چلے گی، خواتین جو ہیں وہ اس پہ کام کریں گی، تو لہٰذا یہ بیگ کا جو پلاسٹک کا بیگ ختم کرنا یہ بہت ضروری تھا اور اس سے بہت حد تک فائدہ ہوگا ملک کو۔ ایک دکاندار کا کہنا تھا کہ متبادل لانے کے بعد پابندی لگائی جاتی ہے، پلاسٹک بیگز پر پابندی کے حق میں ہیں، تاہم اس کا متبادل لایا جائے پھر پابندی لگائی جائے۔ پابندی تو انہوں نے لگائی ہے، لیکن پابندی اس ٹائم منع لگاتا ہے جس جب اس چیز کا متبادل حل نکالنے کے بعد پابندی لگانا ان کا حق بنتا ہے۔ لوگوں کو بڑے پرابلم ہوتی ہے، عزت سے لوگ شام بیگ میں چیز گھر کو لے کے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، اب یہ ہم نے پلاسٹک کے شام بیگ استعمال کرنے مجبوری شروع کیے ہیں، کسی کے راستے میں ہی ڈیمیج ہو جائے، بارش لگ جائے تو ادھر پیاز شاید نیچے گر جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ بات یہ ہے کہ حکومت کو چاہیے ہم اس کے حق میں ہیں کہ شام بیگ ختم ہو جائے، کیونکہ اس سے کئی بیماریاں کئی اور جو وجہیں ختم ہو جائیں گی، لیکن اس کا متبادل حل پہلے کریں اس کے بعد شام بیگ بند کریں، کیونکہ عوام کو بہت ڈسٹرب ہو رہی ہے، آگے حکومت کے پیچھے لوگ پڑے ہوئے ہیں، حکومت کام صحیح نہیں کر رہی، ٹھیک ہے، کام یہ صحیح کر رہی ہے، لیکن ہم لازم ہیں کہ پہلے اس کا متبادل حل کریں اس کے بعد شام بیگ کو بند کر دیں، ہم بہت ڈسٹرب ہیں۔ ایک اور دکاندار کا کہنا تھا کہ اس گندگی کو پاکستان سے ختم ہونا چاہیے، لیکن حکومت کو اس سلسلے میں اہم اقدامات کرنا چاہیے تھے۔ ہم تو اس بات پہ مطمئن ہیں، ہم تو کہتے ہیں کہ یہ شاپر یہ گندگی پاکستان سے ختم ہونی چاہیے، لیکن حکومت ہم سے زیادتی کر رہی ہے، یہ کر رہی ہے کہ پہلے متبادل اس چیز کا حل سوچتی، ہمیں حل پہلے متبادل ہمیں چیز دیتی پھر ہم اس کو بند کر دیں۔ خبر شامل کر لیتے ہیں، آپ کو بتائیں جاتی عمرہ میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی رہائش گاہ سے سیکیورٹی ختم کر دی گئی، جبکہ اس کے ارد گرد پولیس کیبن اور دیگر سامان بھی واپس لے لیا گیا۔ مزید احوال اس رپورٹ میں۔ جاتی عمرہ میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کی رہائش گاہ سے سیکیورٹی ختم کر دی گئی، کیبن سابق دور حکومت میں جاتی عمرہ میں موجود پولیس اہلکاروں کے لیے رکھے گئے تھے۔ جاتی عمرہ میں موجود پولیس کیبن پنجاب پولیس کی ملکیت ہے، سیکیورٹی بنکرز اور چیک پوسٹوں کو پہلے ہی ہٹایا جا چکا ہے، تاہم پولیس سیکیورٹی کے استعمال کے کیبن کی واپسی اب کی گئی ہے۔ ٹیک ٹی وی برنگز یو ڈیلی نیوز بلٹن فرام پاکستان، بریکنگ نیوز، ویوز اینڈ ہیڈ لائنز فرام پاکستان۔ ٹیک ٹی وی کے پاکستان سٹوڈیو میں آپ کو کہیں گے خوش آمدید۔ اما کے محافظوں نے بہت سی انویسٹمنٹس کر رکھی ہیں وہاں، آگے وہ لوگ آپ کے لیے ہار لے کے نہیں کھڑے، جب تک انشاءاللہ ان کو آزادی نہیں ملے گی ہم ان کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ Do not live in a fool's paradise. بشرا خان، سارا، تنہا قادر، کوکب فاروقی، ذوالفقار، توبہ شکیل، ٹیک ٹی وی پاکستان۔